बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर शौकत महमूद, ASA न्यूज़ इस्लामाबाद से। हम इस वक्त मौजूद हैं इस्लामाबाद के इलाका NH51 UC 47 के सीनियर रहनुमा PTI खान बहादुर खान के रहायशगाह पर। इनसे तरक्याती कामों के हवाले से बात करेंगे कि इन्होंने इत्तेफाक कॉलोनी में, तरनौल और इसके गर्दनवाब में बहुत ज़्यादा तरक्याती कामों की तरजीह दी, जिसमें लोगों ने इनकी तारीफ़ की। तो इनसे ये पूछेंगे कि जो तरक्याती काम रह गए हैं उनको कब तक मुकम्मल किया जाएगा, और आवाम जो इस चीज़ को खुशी का इज़हार कर रही है कि खान बहादुर पे जो उम्मीदें लगी हुई हैं कि ये हमारे जो मसीह हैं, हमारे कोई भी मसाइल होते हैं या हमारे बच्चों के स्कूलों को कोई मसला होता है तो ये उनको किताबें कापियाँ भी मुहैया करते हैं। इस तरह इन्होंने कुछ अर्सा पहले एक स्कूल का फंक्शन हुआ था जो इत्तेफाक कॉलोनी में है। वहाँ पर एक इशू हुआ था कि हमारे बच्चे के पास किताबें कापियाँ नहीं हैं तो हम इन बच्चों को तालीम नहीं दे सकते। जिस वक्त उन्होंने ये बात की तो खान बहादुर साहब ने कहा है कि आप लिस्ट बनाएं, हम लिस्ट मुझे भेजें और मैं जितने बच्चे उनके जितने अखराजात हैं मैं आपको पे कर दूँगा। तो इन्होंने हकीकत में दिल से ये काम किया है। दूसरे दिन ही उन्होंने जो स्कूल के प्रिंसिपल थे उनसे रब्ता किया है, उनसे लिस्ट मांगी और उसमें तकरीबन कोई 35 बच्चे थे जो गरीब लोगों के थे, जिनमें मजदूर तबके के बच्चे थे जो तालीम हासिल करना चाहते थे लेकिन उनके पास अखराजात नहीं थे। तो इन्होंने अपनी जेब से 2 लाख रुपया जो है वो स्कूल को दिया है कि इन बच्चों की जो तालीम के अखराजात करें, अगर ये काम है तो मैं मज़ीद दे दूँगा। इसी तरह इन्होंने इलाके की आवाम के मसाइल को देखते हुए फंड आने पर इत्तेफाक कॉलोनी और मुख्तलिफ इलाकों में जो UC 47 के उसमें तरक्याती कामों को तरजीह दी, गलियों को पुख्ता किया और सड़कों को तमीर किया। तो चंद मुनाफकत करने वाले लोगों ने प्रोपेगेंडे करना शुरू कर दिए हैं, जबकि खान बहादुर ने यही कहा है कि मुझे किसी की परवाह नहीं, मैं शुरू से ही आवाम का खिदमतगार हूँ, आवाम का ही काम करना चाहता हूँ। मैं सियासत में इसीलिए आया हूँ कि मैं इलाका आवाम की खिदमत कर सकूँ। अभी हम PTI के सीनियर रहनुमा खान बहादुर खान साहब से ये पूछेंगे कि आपकी क्या ख्वाहिशात है इलाके के लिए और आप इलाके के लिए क्या करना चाहते हैं और PTI के प्लेटफॉर्म पर किस लिए आए हैं। जी खान बहादुर साहब, आप इस सिलसिले में क्या कहना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई आपने बिल्कुल बहुत अच्छा काम किया है कि आपने मेरे इलाके में जाकर मेरे इलाके के लोगों से व्यू ली। अच्छा खान बहादुर साहब, ये बताएं कि आपने कितनी तरक्याती गलियों का काम तमीर किया है और कितना फंड अखराजात हो चुके हैं? अभी फंड तो मुझे तकरीबन कुछ 2 करोड़ से अबाव ही मिला था। तो मैंने शुरू उस एरिया से किए जो सबसे ज़्यादा मतलब कमज़ोर था, और मैंने बरादरी से हटकर उन लोगों की गलियां बनाई हैं जहां पर स्कूल और मस्जिद वगैरह थे। बकाया इतना फंड नहीं था, बहुत बड़ी UC है तो मुश्किल है कि इसको इस दफ़ा मैं कंप्लीट कर लूँ, मगर मेरे सीनियर लीडरान कह रहे हैं कि हम मुसलसल हर महीने में फ़ंड आएगा और इंशाल्लाह ताला हमारा वादा है अवाम से जो हमने किया है कि UC 47 को मज़ीद जितने भी 54 के UCs हैं उसमें तरक्याती काम करोड़ों के फंड लग रहे हैं। तो इंशाल्लाह हमारी ये UC बहुत पीछे थी और समझ लेना कि लावारिस थी, इसमें कोई लीडर नहीं था। तो असद उमर साहब ने इनको संभाला, हमारी ड्यूटी लगाई, हमारे साथ तो हमें 2 उसमें वो किए हैं, हमारे दूसरा भी एक भाई है वो भी लगा है, वो तरक्याती काम कर रहे हैं तो वो भी अपने एरिया में लगे, मैं भी लगा हूँ। इंशाल्लाह कुछ अरसे के बाद, जिस तरह आज आपने विज़िट किए मेरे इलाके का, इंशाल्लाह कुछ अरसे के बाद आप विज़िट करें तो आपको ऐसे एरिया नज़र नहीं आएगी कि कच्ची होगी। स्कूलों के भी हमने इंशाल्लाह वो कर रहे हैं अपडेट कराने की, वो हमने की हैं, दरखास्तें दी हैं। इंशाल्लाह ये जो कोरोना का वबा है वो इसमें से थोड़ी सी रुकावट है, तो कुछ दिनों में इंशाल्लाह वो भी हो जाएंगे। तो मज़ीद भी जो पैक हो जिस गलियों में नहीं है उसके लिए भी मैंने एप्लीकेशन सब लोगों से ली, और मैं मेरा जो कुलीग के दोस्त है उन्हीं को दूंगा, वही हमारे केस का जो देखता है, ठीक है। तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा, मतलब मुझे शौक़ है मेरा खिदमत करने का, और अल्लाह ने हमें मौका मज़ीद भी दिया तो इंशाल्लाह ये हम पूरे एरिया को एक खूबसूरत जो है ना वो तनोल बनाएंगे जो लोगों
کی خواہش تھی وہ انشاءاللہ پوری ہوجائے۔ جی خان بہادر صاحب، آپ یہ بتائیں یہاں پر پانی کی سہولیات نہیں ہے تو اس سلسلے میں آپ نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ جناب ہم نے دوسری سائڈ پہ اسد عمر صاحب نے 2.5 کروڑ روپے کے لیے جو ہے نا وہ وہاں پہ ٹیوب ویل جو ہے نا وہ منظور کروایا۔ ہم مجھ سے اس بارے میں علی صاحب اس کے جو پی ہے انہوں نے پوچھا ہے کہ یہ پانی کا جو معاملہ ہے اگر آپ کہتے ہو تو ہم سینٹر میں ہے کہ نہیں، یہاں پر فی الحال ہمیں گلیوں کا ایشو ہے اور پانی ہمیں ترنول اور محلہ چوتیا یہ ملت کالونی اور دوسرا جو سائڈ ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کو پانی مل جائے۔ ہم نے ایک ٹیوب ویل وہ وہاں پہ ہماری گورنمنٹ نے لگانے کے لیے وہ کیے ہیں جو کہ پانی ابھی نہیں آئے۔ یہاں پر پانی کا ایشو ہے تو اسد عمر صاحب نے آپ نے اسی میں نوٹیفیکیشن دیکھا ہے، ان کو دیکھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کتنی وہ گیلن پانی جو ہے نا ہمیں وہاں سے ملے گا، اور انشاءاللہ جو یہ دہی ہے اسلام آباد ہے ان لوگوں کو پانی جو ہے نا وہ مل جائے گا۔ جی خان بہادر صاحب، ایک بات دیکھنے میں ہمارے آئی، ہم نے آج سروے کیا ہے، بہت سے لوگوں نے آپ کی تعریف کی اور آپ کو خراج تحسین بھی پیش کیا ہے کہ خان بہادر صاحب نے بہت زیادہ ترقیاتی کاموں کی ترجیح دی ہے، لیکن چند ایسے لوگ جو آپ کے مخالف بھی بولتے ہیں، کیا بات ہے ان کو آپ کی مقبولیت پسند نہیں آئی یا کوئی اور وجہ ہے؟ بڑی زبردست بات آپ نے کی اور میں آپ کے منہ سے اور لوگوں کے منہ سے یہ سننا بھی چاہتا تھا۔ اگر میری کوئی سارے لوگ میری تعریف کریں گے تو پھر میں غافل ہو جاؤں گا اپنے کام میں سے۔ کچھ تعریف کریں گے، کچھ میری مخالفت کریں گے تو مجھے احساس ہوگا، اور مجھے اس ایریے کا بھی پھر احساس ہوگا کہ یار یہ جگہ میرے سے رہ گئی، انسان ہوں، مجھ سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں۔ تو بہت اچھی بات ہے اگر لوگوں نے کہا کہ یہ ہے اور مسائل ہیں، ہمیں اس کا احساس ہے، مجھے بھی احساس ہے، میری پارٹی کو بھی احساس ہے اور ہے مسائل۔ تو یہی مسائل تھے نا، لوگوں نے پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا 30 سال یا مجھ سے زیادہ عرصہ میرا اپنا ادھر گزرا ہے، میں نے تو کسی لیڈر کو نہیں دیا۔ واحد اسد عمر صاحب ہے جن کا میں بھی شکر گزار ہوں، ان پورے ایریے والے بھی شکر گزار ہیں، اور انہیں بھی چاہیے کہ پہلی دفعہ انہوں نے اتنی بڑی فنڈ اور اس چھوٹے غریب طبقے کے لوگوں کو اجاگر کیا، ہمیں اس ایریے میں بھیجا، ہم روز گلیوں میں بیٹھ کے اس کے لیے گلیوں کی جو ہے نا پلان بناتے ہیں۔ تو میں شکر گزار ہوں اپنے لیڈر کا، عمران خان کا، جس نے اسد عمر جیسے جو ہے نا وہ ایک قابل اور ایک ایماندار اور ایک دلیر اور ایک مخلص لیڈر کو چنے، اور وہ ہمارے NH1 کے لیے جو ہے نا بہت ہی فکر مند ہے۔ ہر UC کا روزانہ وہ رپورٹ مانگتے ہیں ہم سے کہ کیا کیا آپ لوگوں نے، دن کو ہم دن کی ان کو رپورٹ دیتے کہ آج ہم نے اس گلی میں کام کیا، ہم نے اس گلی میں کام کیا، ہم دن کی ان کو رپورٹ دیتے ہیں۔ تو میں تو کہتا ہوں کہ پورے پاکستان میں تو ورلڈ میں، چلو میں نہیں کہوں گا، مگر ہمارے ملک میں ایسا لیڈر عمران خان کے بعد۔ اچھا خان بہادر صاحب یہ بتائیں، دیکھیے یہ تو ترقیاتی کاموں کے حوالے سے آپ سے بات ہوئی تھی، ماشاءاللہ آپ نے ترقیاتی کام کافی کیے اور کافی لوگوں کو سہولیات پہنچائی، اور آپ کا جو ہے نا یہی ارادہ ہے کہ میں علاقے کو مطلب بہترین ترجیح دے سکوں اور علاقے مسائل حل کر سکوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ فلاحی کام کرتے ہیں، جس طرح سکولوں کے بچوں کے تعلیم کے لیے ہو گیا، علاقے کی کوئی غمی خوشی ہوگی اس میں شامل ہو گئے، کسی کے گھر کا کوئی مسائل ہے تو اس کو آپ اپنی جیب سے حل کرتے ہیں، تو یہ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ جو خان بہادر ہے کہ کسی مسیح سے بھی کم نہیں ہے، کیونکہ جب بھی کسی جگہ کسی کو بھی کوئی ضرورت چیز پڑی ہے تو خان بہادر صاحب پہلے ہمارے گھروں میں پہنچ جاتے ہیں اور ہمارے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس میں آپ کا کیا جذبہ ہے، کیا جذبہ لے کر آپ آئے کہ عوام کی خدمت کرنی چاہیے اور ان کے دکھ سکھ میں شریک ہونا چاہیے؟ یہ جو آپ نے بات کی ہے یہ تو ہم چھپاتے ہیں لوگوں سے کہ یہ ہم کر رہے ہیں، پہلے بہت عرصے سے ہم کر رہے ہیں، ابھی تو چلو اس ٹائم وہ میڈیا کا وہ دور نہیں تھا، تو ہم سے ہمارے بزرگوں سے جو بھی ہو سکتا تھا وہ کرتے تھے۔ اب میرا شوق ہے، میں دیکھتا ہوں میرے سامنے اگر کوئی غریب ہے اور ان کا کوئی مطلب پور نہیں ہے تو میں اپنی جیب سے چپکے کرتا ہوں، کچھ آپ جیسے دوست ہوں گے، دوسرے تیسرے میرے ساتھ ہوتے ہیں، وہ مجھے بتاتے ہیں کہ یہ معاملہ ہے تو میں ان کو کرتا ہوں، یہ میری شوق بھی ہے اور میرا فرض بھی ہے، یہ اس میں شامل ہے۔ ماشاءاللہ جی، آپ نے بہت اچھی باتیں کی ہیں۔ یہ تھے PTI کے سینئر رہنما خان بہادر صاحب، انہوں نے جتنے ترقیاتی کام کیے ہیں یا عوام کی فلاح بہبود کے لیے کوئی کام کیے تو اس پہ روشنی ڈالی گئی اور ان کی جو باتیں تھیں سنی ہیں، انہوں نے ماشاءاللہ بہت اچھی باتیں کی ہیں، اور ایسا ہی نمائندہ ہونا چاہیے جو عوام کے ساتھ مل جل کر چلتا رہے اور ان کے دکھ سکھ میں شریک رہے۔ جی